चमके जो सितारों की तरह। ऐसे नहीं, जुल्मते दहर में चमके जो सितारों की तरह, जुल्मते दहर में चमके जो सितारों की तरह, या नबी कोई नहीं आपके यारों की तरह। मेरे साथ साथ कह दीजिए, या नबी कोई नहीं आपके यारों नारायण चाय जुल्मते दहर में चमके जो सितारों की तरह। कह दो ना, या नबी कोई नहीं आपके यारों। एक आवाज, अपनी आवाज मिला दे मेरी आवाज के साथ, पूरा गूंज पैदा कर दो। या नबी कोई नहीं आपके यारों की तरह, जुल्मते दहर में चमके जो सितारों की तरह, दिल में हो जज्बाए ईमान तो बन जाता है। बन जाता है 313 का लश्कर भी हजारों की तरह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिल में हो, ओए दिल में हो, दिल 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 में हो जज्बाए ईमान तो बन जाता है 313 का लश्कर भी हजारों की तरह। 313 का लश्कर भी हजारों की तरह, या नबी कोई नहीं आपके यारों। दिल में हो जज्बाए ईमान, ईमान तो बन जाता है 313 का लश्कर भी हजारों। खिल उठा पावे जहां कब का था मुरझाया हुआ, आप तशरीफ जो ले आए बहारों की तरह। खिल उठा बागे जहां कब
آپ تشریف جو لے آئے بہاروں یا نبی کہہ دو یا نبی کوئی نہیں آپ تشریف جو لے آئے بہاروں یا نبی کوئی نہیں آپ کے یاروں کی طرح آپ یا نبی کوئی نہیں آپ عمرو حیدر بکرو عمر سب کی خیر ترتیب جو میں نے دی ہے یہ عروج کی ہے, شعر کی ضرورت ہے, وزن کی ضرورت ہے, عروج کی ضرورت ہے, بہر کی ضرورت ہے, یہ ترتیب بہوری ہے, عروجی ہے, ورنہ ترتیب جانتی ہے ابو بکر عمر عثمان علی, ابو بکر عمر عثمان علی ہیں, کرنے ایک ہی عشق کی, اللہ اکبر. عمرو حیدر بوبکر غنی سب کی خیر. سبحان اللہ, لوگوں کو کہندے آپ زور ہی نہیں لگ رہا, بعد اسٹیج سے اٹھتی ہے تو پھر مجمع تک پہنچ گئی, آپ تو یوں کر کے بیٹھے ہیں. عمرو حیدر بکرو غنی سب کی خیر, عمر حیدر بکرو غنی سب کی خیر, کوئی امت میں نہیں شان میں چاروں, کوئی امت میں نہیں شان چاروں کی طرح, کہہ دو یا نبی کوئی نہیں آپ کی طرح, پیارے کا سہاگ ہوں, ازواج ہوں یا آل اولاد, پیارے اصحاب ازواج ہوں یا آل اولاد, کون پیارا ہو ہمیں آپ کے پیاروں, کوئی نہیں آپ یاروں کی طرح, آپ کی ختم میں نبوت ہے مجھے جان سے عظیم, جس جس کو عظیم کے ہاتھ بلند کرے دونوں صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی ختم نبوت, آپ کی ختم نبوت مجھے جہاں سے عظیم, کیوں تحفظ نہ کروں جان میں ساروں کی طرح, ختم نبوت ہے مجھے جان سے صلی اللہ علیہ وسلم.
आपकी ختم نبوت ہے مجھے جان سے عظیم جب تحفظ نہ کروں جان کے ساروں مسجد نبوی جیسی ہے سب بار بار کوئی مسجد نہیں ہے مسجد نبوی جیسی توجہ ادھر کوئی مسجد نہیں مسجد نہیں مسجد نبوی جیسی کوئی مینار نہیں اس کے میناروں کی طرح یا نبی کوئی نہیں آپ کے یاروں کی طرح کوئی مسجد مسجد نہیں ہے مسجد نبوی جیسی دل اٹھا پان جہاں کب کا تو مرجھایا ہوا آپ تشریف جو لے آئے بہاروں کی طرح اور وہ بہادر وہ بہادر وہ دلاور وہ دلیر آج کہاں وہ بہادر بدر و خندق کے جو ہوں شاہ سوار کی طرح ماشاءاللہ اے وہ بہادر دلاور وہ دلیر آج کا اے بدر و خندق کے جو ہوں شاہ سوار ایک جہاں کی رانی تقریباً نس سے زیادہ دنیا کئی بار دیکھ لی بس امریکہ بھی دیکھ لی جو کہتا ہے there is no any country like us we are the supernatural کیا کہتے ہیں creation of God on the earth on the universe we are the supernatural we are the super power of the universe در تک اس نے مدر سے چھوٹے سے مول میں سے اس پگڑی بار گئے بچے کو کھڑا کرے پلیز اسٹینڈ اپ پلیز او رات کو فون کرتا ہے ہیلو مسٹر نواز شریف ہیلو مسٹر زرداری ہیلو مسٹر عمران خان مدر سے کو مت کر لو کیا ہوا واٹ ہیپن سر اوہ ملا ہے اس کا فائن تو مائی بری ڈیڑھ دو بجے رات میں اٹھانا کمل کٹ دے گا
अल्लाह का नाम मुझसे नहीं डरता, मेरे तुझे नस से छोटे से बच्चे का नाम दिया, मैं इस इब्राहिम से डरा हूँ, ये तुम्हारे ख्वाब में आएगा। तो कहता है कि मैं हूं सुपर पावर। सुपर पावर कौन? सुपर पावर कौन? सुपर पावर कौन? सुपर पावर कौन? मुझे बड़ा शौक था, मैंने कहा मैं देखूं तो सही है सुपर पावर है क्या। आए कुछ कुछ मैं व्हाइट हाउस गया, मैंने कहा अंदर से ओबामा निकलेगा, उस वक्त ओबामा था 2015 की बात है, अभी इलेक्शन होने वाले, तो छुट्टी होने वाली थी, मुझे पता चला कि अभी ओबामा की निकल नहीं रहा, देखो तो सही ज्यारत ही कर दी, शायद अल्लाह ने बख्श दे मुझे। सबसे बड़े पागल, सबसे बड़े दयूस, सबसे बड़े काफिर, ताकि मैं उस पर लानत भेज सकूं, इसलिए हजम या बगैर अल्लाह। मैं हसरत ही रही 10-15 ओबामे अंदरों ने, अब तो तेरी दास नहीं कर वही बात आप सब पढ़ने को, तू तो पढ़ क्या डरता, तो उसी बच्चे से है इब्राहिम से, और मास्क चढ़ाए हुए एक जैसे ओबामे बनाए हुए हैं सारे, अब पता नहीं डरता इतना है, 10-12-15 जितने वो बामे निकले उतनी है लैमोजीने खड़ी थी, और पर उन्होंने से 80 एक लैमोजीने घुस गया, अल्लाह जाने कौन शक शक शक। ये तो हाल है ना, और हमें कहते हैं मौलवियों को भंड खा लो, हाँ मदारस को भंड खा लो, मदारस बांध नहीं होता قیامت تک جاری قیامت تک قرآن باقی ہے تو قرآن کی حفاظت کے قلعے بھی باقی ہے کوئی منظر گھوم کر دیکھ چکا ایک جہاں کی لانی کوئی منظر نہیں تے باغ نظاروں کی طرح ملاقات تو نہ ہوئی اوباما سے، تم کو پتا ہی نہیں لگا، تو مجھے پتا چلا یہاں پر نہ کہ اسٹیچو ہاؤس ہے، یہ اتر کے اتر بنا ان کے مجسمے بنائے ہوئے ہیں، بڑی بڑی سیلیبریٹیز کے صدور کے، وزیر اعظم کے، بادشاہوں کے، میں نے کہا چلے وہیں چلتے وہاں پر اوباما کا مجسمہ بھی تھا، زندوں کے مجسمے سے گزرے، شاہ رخ خان جو انڈیا کا اداکار ہے اس کا مجسمہ بھی تھا، تو میں نے وہ سیکورٹی گارڈ سے کہا پھر ہی جاور عمران خان اسٹیچو، ابھی عمران خان صاحب ابھی تک نہیں دے رہے تھے 14-15 میں نے کہا ویری جاور سلیبریٹی، میں نے کہا عمران خان، اوہ سوری سوری دس از آور نیگلیجنس، یہ ہماری ہم سے غلطی ہے، وی ول برنگ اٹ ٹو دی نوٹس اف دی اتھارٹی، عمران خان دا بہت بڑا کوئی رکھو اللہ کا نام رکھن دی دیو دا بنا میرے سامنے کر کیا جو میں اون تے وزیر اعظم نہیں بن گیا، اے انہاں دی مہربانی نہیں بنیا سن، دوبارہ تو میں نے کہا کہ آپ دنیا کے سب سے بڑے کافر کے بت کے پاس میں کھڑا ہوں، کسی سے ملاقات نہیں کروں، کہیں سے میں اس کے پاس کھڑا ہو گیا، ڈائس بنا ہو گیا، وہ نیٹ پر موجود ہے میری، تو میں نے میرے دوست سے ساتھ تھے، میں نے کہا میں نے اس کو سناؤ بھائی ویڈیو، قیامت کے دن کام آئے گا، اللہ نے اپنا کام یہ تیری دنیا کے سب سے بڑے کافر کے سامنے تیرے حبیب کا نام لیا، اور تو کچھ میرے پلے نہیں ہو رہا، لیکن شاید میرا یہ ایکٹ اللہ کی پسند ہے، اللہ کرے ہوتے مجھے موبائل مل جائے، نیٹ ورک مل جائے، اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ تو ہے نہیں، ہائے ہائے اللہ تعالیٰ گواہی کے لیے یہ ساری چیزیں لا سکتے ہیں، لائیں گے
قیامت قیامت کی بے جین بے جان یہاں پر آپ بیٹھ کے کہتے ہیں وہ زندہ باد کہہ رہے ہیں نعرہ تکبیر اللہ اکبر کہہ رہے ہیں یہ بھی قیامت کے لیے آپ کے لیے یہ گنجے کے لیے بھی اس کے لیے بھی گواہی دے گی اوئے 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 بیٹا یہ تو بہت پیارا بچہ اللہ سلامت رکھے اس کے ماں باپ کو بھی سلامت رکھے میں بھی عادت کر رہا ہوں بچوں سے چیڑ چھاڑ یہ ہم چڑھیا میں کون چھیڑا بہت پیارا بیٹا اللہ سلامت تو میں نے کہا کہ چاند کو چاند کا حسن بہت اچھا جمال اچھا ہے چاند کا حسن بہت اچھا جمال اچھا ہے چاند کا حسن جمال کا حسن بہت اچھا جمال اچھا ہے اس سے عام نبی بھی تیرا لال اچھا ہے اس سے حاصل ہے اسے ان کی غلامی کا شرف کیونکہ حاصل صدر اوباما سے محمد کا غلام اچھا ہے صدر اوباما سے محمد کا بلال اچھا ہے صدر امریکہ جب میں نے یہ کہا نا صدر امریکہ سے صدر اوباما سے سیکورٹی والے قریب قریب والے مولوی کہا تھا کہ پریشان سے ہو گئے پریشان سے ہو گئے تعریف کی کیونکہ حاصل ہے اسے صلی اللہ ان کی غلامی کا شرف صدر اوباما سے محمد کا بلال اچھا ہے اور سے میں ہائے اچھا لگتا نہیں جنت کا کروں ان سے سوال اچھا لگتا نہیں جنت کا کروں سے سوال ان سے میں انہی کو مانگوں یہ سوال اچھا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جزاک اللہ خیر میں نے اس ٹائم میں تھوڑا سا زیادہ لے لیا سینئر ہونے کا فائدہ اٹھا دو جزاک اللہ خیر